السلام علیکم ناظرین، میں ہوں بشارت علی فرام حاصل پور اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بپاری بلوگ، آفیشیل بپاری بلوگ. آج کا کلام بلے شاہ کا ہے اور یہ ہم کلام ان لوگوں کو ڈیڈیکیٹ کریں گے جو ہمیں باہر سے دیکھتے ہیں، جو اوورسیز پاکستانی ہیں، جو ہمیں اور پاکستانی دیکھتے ہیں، جو کینیڈا میں ہیں، یو کے میں ہیں، سعودی عربیہ میں ہیں اور کہیں جس ممالک میں بھی ہمیں سننے اور چاہنے والے دیکھتے ہیں. کلام، یہ کلام ان لوگوں کے لیے ہے. تو کلام بلے شاہ کا بہت ہی عمدہ ہونے والا ہے، بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے اور بہت ہی یہ کلام جو ہم پیش کریں گے یہ دلچسپ ہونے والا ہے. تو چلیے کلام سٹارٹ کرتے ہیں بنا وقت ضائع کیے. تو اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، لائک نہیں کیا اور شیئر نہیں کیا ہمارے ویڈیوز کو تو ضرور کیجیے گا. تو تا وفا کرے، تو تا وفا کرے، زندگی تا بے وفا ہے، تو تا وفا کرے. جڑا نت تیرے وچ بولدا ہے او پھر آپ ڈڈا وار سانوں او وانگ مرگیاں کوڑا کھولدا ہے تے پلا پجتا وچ ہے کون تے شاید جنو ڈھال دے او بلے شاہ جدا رب تھو آپ واج مرے آپ بول دے او تو تا وفا کرے ہاں زندگی تا بے وفا ہے وفا کرے ہاں زندگی تا بے وفا ہے عمرہ دراز ہو بھی ہر دم میری دوا ہے تو تا وفا کرے ہاں تے باج قلب جے کرے عبادت کدے نہ بن سنمالی او جد تک عشق نہ ہووے دل وچ تے نہ رب ہو سیرازی نہ بن مومن نہ بن کافر اتے نہ پنڈت نہ او بلے شاہ اٹھ یار منا لئیے اولا کے سر کی بات تا وفا کرے ہاں زندگی تا بے وفا ہے تو تا وفا کرے ہاں سڑ سڑ ہجر تیرے چھوڑی جہان میں دا اڑتی زبان پئی سر تے کھڑی کدا ہے تو تا وفا کرے ہاں زندگی تا بے وفا ہے تو تا وفا کرے ہاں.
ते बड़ा कहावन ते बड़ा दुख पावन ते मैं बड़ा कहा के बुली ओ बटे बटे कुछ भी मन जाते नाल परे یہ تھا کلام بابا بلے شاہ کا یقیناً یہ کلام آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آیا ہوگا ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا دوستوں کے ساتھ ضرور ہماری اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ہمیں دیجیے اجازت اللہ حافظ اللہ نگہبان